بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم عزیز طلبہ و طلبات آپ کی خدمت میں ایک نیو ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں آپ کو ایک بریکنگ نیوز سے آگاہ کرتے چلیں کہ جی سی یونیورسٹی میں ایم اے ایم ایس سی ایم فل ایم ایس اور پی آئی ڈی کے ایڈمیشن جو ہے وہ 5 اکتوبر سے اوپن ہونے جا رہے ہیں تو 5 اکتوبر سے جو ہے آپ ان ایڈمیشنز کے لیے آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں آن لائن اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ 26 اکتوبر ہوگی اس کے علاوہ جو ایم فل اور پی آئی ڈی کا ٹیسٹ ہے وہ 28 اکتوبر کو کنڈکٹ کیا جائے گا یہ تمام ایڈورٹائزمنٹ جو ہے آپ کی سکرین پر چل رہی ہے کہ ایم ایس ایم فل ڈگری پروگرام 2 ایئرز مورننگ کے جو پروگرام ہے وہ آپ کی سکرین پر ہے آپ دے سکتے ہیں تقریباً 51 پروگرام ہے اس کے علاوہ ایم ایس ایم فل ڈگری پروگرام 2 ایئر ریپلیکا ریپلیکا کا مطلب ہے جی ایوننگ کے پروگرام تو یہ لفظ سن کر آپ نے گھبرا نہیں جانا اس کے علاوہ نیچے ایگزیکٹو پروگرام بھی بتا رہے ہیں جو ایک ہی کروایا جا رہا ہے پبلک ایڈمنسٹریشن ٹھیک ہے اس کے علاوہ جی اس کا جو ایلیجیبل کرائیٹیریا ہے وہ بھی آپ یہاں پر نیچے دیکھ سکتے ہیں اس کے علاوہ پی آئی ڈی ڈگری پروگرام جو ہے صرف مارننگ میں ہو رہے ہیں جو آپ کی سکرین پر چل رہے ہیں اس کے علاوہ ماسٹر ڈگری پروگرام 2 ایئرز وہ بھی آپ یہاں پر سکرین پر دیکھ سکتے ہیں اس کے علاوہ اسی کے ریپلیکا پروگرام جو یعنی کہ ایوننگ میں ہوں گے وہ بھی آپ کی سکرین پر چل رہے ہیں اور ایگزیکٹو پروگرام جو ہے وہ بھی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں اس کی ڈیٹیل آپ نے دیکھ لی اب آپ نے آن لائن کس طرح اپلائی کرنا ہے 5 اکتوبر کو آپ کو انشاءاللہ بتا دیا جائے گا اسی چینل پر اپلائی کر کے اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آنے والی مزید ویڈیو آپ کو سب سے پہلے مل سکے تھینک یو سو مچ اللہ حافظ